کرامات ایسی ایک دن سرکار بغداد رضی اللہ تعالیٰ نو آپ کے پاس لیٹر آیا سلطان سنجر کا کہ آپ میرے دربار میں آئیں ایک مرتبہ اتنا وظیفہ دوں گا ایسی جاگیر دوں گا لنگر کا سارے سال کا خرچہ میں دیا کروں گا جو آمدنی ہوگی وہ آپ استعمال کریں گے آپ نے جو ہی وہ خط دیکھا اس کو الٹا کیا الٹا کر کے آپ فرماتے ہیں اے سلطان سنجر چوچتر سنجری رخ بختم سیاہ آباد جز فقر اگر بود حوث ملک سنجرم خدا کرے میری تقدیر کا منہ بھی اسے تیرے کالا ہو جیسا تیرا جھنڈا کالا ہے یہ شیعہ کی علامات تھی جھنڈا کالا یہ بڑی پرانی رسم چلی جا رہی ہے خدا کرے میری تقدیر کا منہ بھی اسی طرح کالا ہو جس طرح تیرے جھنڈے کا منہ کالا ہے اگر فقر و درویشی کے سوا میرے دل میں کسی کی جاگیر کی بند منا ہو زانگاں کے خبر یافتم از ملک نیم شب صد ملک نیم روز بیک جو نامی خرم جب سے لے کر مجھے آدھی رات کی حکومت کا پتہ چلا ہے تو تو مجھے جاگیر دینا چاہتا ہے نا جاگیر نہ دے پورا ملک دے اور ایسا ایک ملک نہ دے سو ملک دے ایسا سو ملک سے دے کے مجھ سے ایک جو مانگے تیرا سو لے کے جو